Learning in humans is highly embedded in social interaction since the very early stages of our lives, even when there was no social media. Nowadays, we are privileged to have access to high-profile personalities through social media platforms as we acquire new information and form new conceptual representations while reading their posts and commentaries on various social issues. Today, I am honored to have with me a senior civil servant, Khwaja Khurram Naeem. Assalamu alaikum, sir. How are you? Walaikum assalam, Afifa. Thank you very much for inviting me. I'm fine and hope you're doing good. Thank you so much, sir. Actually, I am highly honored. You gave me time. तो सर सबसे पहला क्वेश्चन मैं आपसे करती हूँ सबको पता है माशाल्लाह आप एक बहुत बड़े ऑफिसर हैं सिविल सर्विसेज ऑफिसर्स एकेडमी में भी पढ़ाते रहे हैं मगर ज्यादातर लोगों को ये नहीं पता कि आप अपने आप को कैसे देखते हैं तो ये बताइए खुर्रम नईम क्या है हाउ डू यू सी योरसेल्फ सर I'm basically a family's man. हमारा जो कुछ भी होता है हम सबके लिए फैमिली ही होती है. मेरे दो बहुत प्यारे बच्चे हैं आपकी तरह के एंड दे आर द सेंटर ऑफ माय एक्टिविटीज. सारी लाइफ उन्हीं के लिए होती है. बाकी जो ऑफिस में होता है इट्स अ जॉब, इट्स अ प्रोफेशन. बट आई वुड से कि मेरा जो बेसिक काम है वो एक फैमिली है, अच्छे बच्चों को अच्छी तरह ग्रूम करना टू मेक देम गुड सिटीजंस ऑफ पाकिस्तान. Well, sir, say. Okay, sir. Suppose I have a time machine and I'm rewinding it, and we are in your student period. We are not in 2024. Okay, sir? तो इस वक्त आप क्या सोच रहे हैं यानी आपने क्या पढ़ना है कौन सा प्रोफेशन चूज करना है और अगर आपने सीएसएस का सोच लिया है तो आपने कोई एकेडमी ज्वाइन करनी है या आप खुद से ही तैयारी करेंगे अच्छा, वैसे तो अगर मुझे टाइम मिले तो आई वोंट डू सीएसएस अगेन. आई वुड डू समथिंग एल्स बिकॉज Okay. now there are so many options. I think which going back in the time I can now see कि क्या कुछ हो सकता है फ्यूचर में. बट एनी हाउ अगर सीएसएस करना है तो आई थिंक सीएसएस के एकेडमी का एक फैशन बन गया है. अदरवाइज विद प्रॉपर गाइडेंस सीएसएस इज नॉट डिफिकल्ट. It's just like any other exam and it is to be taken like any other exam. एंड आई थिंक आपको एक छोटा सा अच्छा कोच मिल जाए जो आपको गाइड कर सके. देयर आर सम ट्रिक्स टू द ट्रेड. यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट. दैट्स इट. Right. सर क्या पाकिस्तान का हर ग्रेजुएट सीएसएस कर सकता है शायद नहीं. उसकी वजह ये है कि आप अपनी एजुकेशन का अगर आप स्टैंडर्ड देखें तो आपके 90% प्लस जो ग्रेजुएट्स हैं वो इंग्लिश के अंदर फेल कर हो जाते हैं. तो विच इज कंपल्सरी लैंग्वेज. तो आपको सीएसएस मुश्किल नहीं है. प्रॉब्लम ये है कि हमारा जो मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन है सीएसएस का दैट इज इंग्लिश. जो तमाम हमारे एग्जाम्स हैं इंग्लिश हमारे लोगों की काफ़ी वीक है और वो कम्युनिकेट नहीं कर पाते उस तरह से जिस तरह से उनको करना चाहिए. अगर वही आप उनको ऑप्शन दे दें उर्दू में एक्सप्रेस करने की या किसी और लैंग्वेज में तो शायद वो ज़्यादा अच्छा एक्सप्रेस कर सकें. बिल्कुल सर आप कह रहे हैं कि इंग्लिश का हमारा अच्छा होना जरूरी है सीएसएस के लिए देखिए इंग्लिश का बेसिक पेपर है जो कि कंपलसरी है आपको क्लियर करना. अगर आप वो पास Right. नहीं करते तो आप बाकी सब पेपर्स में जितना भी परफॉर्म कर लें यू डोंट गेट थ्रू द एग्जाम. ओके बिल्कुल ओके सर हम देखते हैं कि गवर्नमेंट इदारों से पढ़े हुए लोग भी सीएसएस में अपीयर होते हैं बाहर के ग्रेजुएट्स भी आते हैं और पाकिस्तान में भी बहुत हाई लेवल के प्राइवेट तालीमी इदारे हैं तो सर क्या हम ये समझें कि हम नहीं दे सकते एग्जाम उनके मुकाबले में यानी हम हाथ पे हाथ रख के बैठ जाए कि बिल्कुल हम तो नहीं इनका मुकाबला कर सकते ऐसा बिल्कुल नहीं है. ऐसा बिल्कुल नहीं है. मैं 4 साल एकेडमी में इंस्ट्रक्टर भी रहा हूँ. वहाँ पर हमारे पास ऐसे भी ऑफिसर्स थे जो कि ए लेवल्स के बाद पाकिस्तान से बाहर चले गए और पीएचडी तक वो अमेरिका से करके आए. और ऐसे भी थे जिन्होंने सिंध के या पंजाब के या केपी के बहुत ही पसमानदा इलाकों से बैचलर्स किया और सीएसएस क्वालिफाई किया. तो ये ऐसा नहीं है कि नहीं कर सकते.
تو میں نے آپ سے کہا تھوڑی سی کوچنگ، ہاں تھوڑا سا ایڈوانٹیج ضرور ہوگا اس آدمی کو جو باہر سے کر کے آیا ہے، بٹ دین آپ کے اپنے سبجیکٹس ہیں اور بہت ورائٹی ہے سبجیکٹس کی، تو آپ کو سبجیکٹس چوز کرنے ہیں جو وہ آپ کو، جو میں کہہ رہا تھا، میں کہتا ہوں سی ایس ایس قدرت، محنت اینڈ سلیکشن آف سبجیکٹس. ٹھیک ہے، سب سے پہلے قدرت ہے، محنت سارے کرتے ہیں، اور سلیکشن آف سبجیکٹس جو ہے وہ بہت میٹر کرتی ہے کہ آپ کس سبجیکٹ میں اپیئر ہو رہے ہیں. بالکل. سر، کمپیٹیٹیو ایگزام کی چند ایسی غلطیاں جو اسٹوڈنٹس کو نہیں کرنی چاہیے، اس بارے میں کچھ بتائیے. کوشش کیجیے کسی ایسے آدمی سے گائیڈنس نہ لیں جس کا کلیئر نہ ہوا. ویری امپورٹنٹ. ٹھیک ہے، اوکے. تو پازیٹیو فریم آف مائنڈ میں جائیں. یہ ایک ایگزام ہے، کسی بھی ایگزام میں آپ دیکھیں پچھلے 5 سال کے پیپرز اگر آپ تیاری کر لیتے ہیں، چاہے وہ او لیولز ہو، اے لیولز ہو یا میٹرک ہو، تو وہ آپ کو ایک فیئر آئیڈیا دے دیتے ہیں کہ ایگزام کی نوعیت کیا ہوگی. سی ایس ایس از نو ڈفرنٹ. Right. Okay, sir, should I ask the next question? جی پلیز. Sir, when it comes to interview, تو آپ لوگ 4-5 ہائی پروفائل لوگوں کو پہلے ایک معصوم ہسبینڈ کے سامنے بٹھا دیتے ہیں. یہ تو پھر سے ڈرانے والی بات ہو جاتی ہے. دیکھیں، ایک تو یہ ہے عفیفہ، ابھی اگر آپ دے رہی ہیں تو آپ پہلے ماشاءاللہ اتنی کانفیڈنٹ ہیں، آپ یہ پروگرام ہوسٹ کر رہے ہیں کہ یو شوڈ ناٹ بی اوور ویلڈ بائی اینی بڈی. دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کو، میرا خیال ہے کہ انٹرویو میں آنیسٹ ہونا چاہیے کینڈیڈیٹ کو. آنیسٹ سے بات یہ ہے کہ پوز کرنے کی کوشش نہ کریں. جو سوال آتا ہے اس کو ضرور اٹیمپٹ کریں، جو نہیں آتا اس کو آپ لیٹ گو کر دیں. ہر آدمی کو ہر چیز نہیں آتی. جب آپ اوور اسمارٹ بننے کی کوشش کرتے ہیں وہ خراب کرتا ہے کام. وی شوڈ آل ایکسیپٹ کہ ہمیں ہر چیز نہیں آتی. تو انٹرویو میں سب سے پہلے یہ ہے کہ اپنا کمپوزر رکھیں، اپنی نروس کو کام رکھیں، ریلیکس کریں، اور یہ سمجھ لیں کہ سی ایس ایس ہو گیا تو بہت اچھا، نہیں ہوگا تو اٹس ناٹ اینڈ آف دا ورلڈ. آئی نو مینی پیپل ہو آر بیٹر آف سی ایس ایس نہ کر کے، یا سی ایس ایس کوالیفائی نہ کر کے. بالکل بالکل صحیح کہا آپ نے سر. واو. سر، اگر آپ کو چوائس دی جائے ایک بار پھر سے کہ سی ایس ایس، تو آپ سی ایس ایس چوز کریں گے ایز اے پروفیشن یا کوئی اور پروفیشن؟ آئی تھنک ابھی بہت سارے اور پروفیشنز ہیں. سی ایس ایس پاکستان میں آپ نے رہنا ہے ابھی بھی، تو آئی تھنک اٹس اے گڈ پروفیشن. بٹ اس میں یہ ہے کہ میں اس کو کہتا ہوں انفارچونیٹ بھی ہے کہ پاکستان میں ابھی بھی گورنمنٹ سرونٹ جو ہے ون آف دی بیسٹ پروفیشنس. سو اس اکانومی کو آئی تھنک اور بہت سارے اچھے پروفیشنز ہیں جن کو ترقی کرنا چاہیے، اینڈ وی شوڈ لک فارورڈ ٹو دوز پروفیشنز. مے بی اگر مجھے چوائس ملے تو میں کوئی آٹو موبائل انجینئرنگ کو اس طرف کی چیز کرنا چاہوں گا. اوکے. سر، میری ماما کہتی ہیں کہ جتنی تم سوشل میڈیا میں شرارتیں کرتی ہو نا، تو اگر کوئی ایسے آفیسر جو تمہارے ساتھ ایڈٹ ہو اور وہ تمہارے کسی کمپیٹیٹیو ایگزام کے انٹرویو پینل میں بیٹھے ہوں، تو ایسے تمہاری کلاس لیں گے نا کہ میں ساری زندگی یاد رکھوں گی. تو سر، کیا یہ سچ بات ہے؟ دیکھیں، بچوں کا کام ہوتا ہے شرارت کرنا. وہ بچہ اب نارمل ہوتا ہے جو شرارت نہیں کرتا. ٹھیک ہے، تو اس مطلب یہ ہمارا بلیو ہے کہ وہ بچہ نارمل ہوتا ہے جو شرارت نہیں کرتا. تو ایک نارمل بچہ سب کو اچھا لگتا ہے. ڈونٹ وری اباؤٹ اٹ. تھینک یو سو مچ سر. سر، ہمارے یہاں لوگ بیوروکریسی کے اتنے خلاف کیوں ہیں؟ بیٹا کچھ میری بات سنیے. آپ دیکھیں تو یہ بیوروکریسی، ہم لوگ 75 ایئرز ہو گئے اس کنٹری. اس کا جو آج کنڈیشن ہے، کیا ہم سب اس سے مطمئن ہیں؟ اگر ہم سب مطمئن ہیں اور پھر بھی لوگ بیوروکریسی کو غلط کہتے ہیں تو پھر تو ان کی بات غلط ہے. لیکن اگر ہم سب مطمئن نہیں ہیں تو کیا بیوروکریسی کا بھی کوئی ہاتھ ہے باقی ادر فیکٹرز کے ساتھ؟ وی تھنک وی شوڈ تھنک اباؤٹ اٹ. دوسرا، بیوروکریسی آپ دیکھیں ہر آدمی اس کے ساتھ انٹریکٹ کر رہا ہے. لینڈ ریونیو کے ساتھ، کسٹمز کے ساتھ، انکم ٹیکس کے ساتھ، پولیس کے ساتھ، اینڈ وی سی مینی اسٹوریز آن ڈیلی بیسس. تو کہیں خامی ہے، کہیں پہ کوئی دھواں اٹھتا ہے تو کوئی چنگاری ہوتی ہے.
We have our faults. We should not shy away. We should look into them. बिल्कुल। सर, आपके ख्याल में हमारा निज़ाम तालीम आज के दौर के चैलेंजेस का मुकाबला कर सकता है? बेटा, आपने अगर देखा हो तो आई स्टार्टेड एज अ लेक्चरर, और मैंने ये देखा है कि पिछले 25-30 साल में पहले अगर हमारे पास 4 या 5 इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज थी, आज 25 इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज हैं। और आपके जो बाकी जहाँ पे 10 कॉलेजेस थे, आज 50 कॉलेजेस हैं जो कि MA BA करवा रहे हैं। आप मुझे बताएं, ये MA और BA करके ये बच्चे क्या करेंगे? अभी मेरे पास जॉब्स आई हुई हैं, सिपाही की जॉब्स के लिए MPhil लोगों ने अप्लाई किया, एंड फॉर 24 पोस्ट आई हैव 15,000 एप्लीकेशंस। तो आप मुझे बताओ कि ये निज़ाम तालीम क्या दे रहा है हमारे यंगस्टर्स को। मैं भी एक बाहर मुल्क में रहा कुछ अर्सा, तो उधर क्लास 6 के बाद वो बच्चों को 2 स्ट्रीम्स में बांट देती हैं। एक टॉप स्ट्रीम होती है जो कि यूनिवर्सिटी जाती है, दूसरी जो स्ट्रीम है वो स्कूल खत्म करके दे गो इनटू टेक्निकल एजुकेशन। 2-3-4 साल का टेक्निकल डिप्लोमा होता है जिसमें हेयर ड्रेसर का कोर्स है, जिसमें मैकेनिक का कोर्स है, कारपेंटर का कोर्स है। सो व्हेन दीज पीपल कम आउट इन द जॉब मार्केट, दे आर यूजफुल सिटीजंस एंड यूजफुल यूथ। अब ये MA करके आप क्या प्रोड्यूस कर रहे हैं? हाईली अनस्किल्ड लेबर जो कि कुछ काम नहीं जानती। तो मेरा ख्याल है कि हमारे निज़ाम तालीम में बहुत ज़्यादा तब्दीलियों की ज़रूरत है इफ़ वी वांट टू बी अ रिस्पेक्टेबल नेशन इन कमिंग ईयर्स। Exactly. Sir, since you belong to the Custom Department of Pakistan, तो इस हवाले से मेरे ज़हन में कुछ सवालात हैं। So should I ask you, sir? Sure. Sir, कस्टम क्लियरेंस में ताख़ीर का बोझ ₹100 पड़ता है। तो राइट इंफॉर्मेशन की तरबीज के लिए पाकिस्तान कस्टम्स क्या इक़दामात कर रही है? देखिए बेटा, कस्टम क्लियरेंस का जो बोझ है, क्योंकि आपका जो सामान होता है वो प्राइवेट शेड्स में होता है और उनकी स्पेस बहुत एक्सपेंसिव होती है। तो कोशिश उनकी ये होती है कि आप जल्दी से जल्दी सामान क्लियर करें। कस्टम की खुद ये कोशिश होती है कि जल्दी सामान क्लियर हो, क्योंकि हमें भी ड्यूटी टैक्सेस मिलने होते हैं, वो हमें उस पर हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अभी इशू ये आता है कि बहुत सारे पहले काम मैनुअल थे। अब पिछले 2 साल में पाकिस्तान कस्टम्स ने एक प्राइवेट कंपनी लॉन्च की है जिसका नाम है पाकिस्तान सिंगल विंडो। इससे पहले ये होता था कि कस्टम्स तो आपको पता है एक डिपार्टमेंट जो 30+ डिफरेंट लॉज, मुख्तलिफ एजेंसीज के लॉज को इन्फोर्स कर रहा है। शायद आपको नहीं अंदाजा होगा कि ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी, प्लांट प्रोटेक्शन, एनिमल क्वारंटाइन, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी और इस किस्म के तमाम जो लॉज हैं कस्टम इन्फोर्स कर रहा होता है। जब आपकी गुड्स आती हैं तो इन सारे इदारों में से बाद दफा आपकी गुड्स को सर्टिफिकेट्स चाहिए होते हैं क्लियरेंस के। वो पहले मैनुअल होते थे। आपकी गुड्स आती थी, फिर हम आपको लेटर लिखते थे, फिर आप उस एजेंसी के पास जाते थे, सर्टिफिकेट लेते थे, आते थे। अभी हमने सिंगल विंडो बना दी है, उसमें आप जैसे ही गुड्स फाइल करते हैं अपनी डिक्लेरेशन, तो सिस्टम खुद ब खुद ऑटोमेटिकली इलेक्ट्रॉनिकली कंसर्न एजेंसी को आपका केस फॉरवर्ड कर देता है और वो वहां से ऑनलाइन जो है अब क्लियरेंस हो जाती है। जैसे ही वो ऑनलाइन वहां सर्टिफिकेट इशू करते हैं तो आपकी गुड्स आपकी क्लियर हो जाती है। बैंकिंग के साथ हमारा ऑनलाइन आ चुका है, आपको कस्टम हाउस आने की जरूरत नहीं है, अपने ऑफिस में बैठ के आप अपनी पेमेंट्स करें। तो अब काफी उससे बेहतरी आई है, लेकिन आपका भी कुछ परसेप्शन भी है लोगों का, बट इट इज मच इम्प्रूव। और दूसरा ये कि ट्रेस हो जाता है कि लेट जो हो रहा है कस्टम्स की वजह से हो रहा है या किसी और डिपार्टमेंट की वजह से हो रहा है। सो इट इज ऑल नाउ रिकॉर्डेड इन द सिस्टम। राइट सर। भेजना चाहूँ तो टैक्स का बोझ होता है। इस चीज को थोड़े से पैसे लेके एजेंट्स क्लियर करा लेते हैं। वहां पे कस्टम्स कहाँ जाता है सर? जी हाँ, आप ठीक कह रही हैं। बहुत सारे केसेस ऐसे होते हैं जहां पर अंडर वैल्यू करके या कुछ चीज़ों को मिसडिक्लेयर करके क्लियर कराया जाता है।
یہ ایک مستقل ہماری سوسائٹی کا المیہ ہے جو دونوں طرف ہمارے بھی لوگ اور دوسری طرف بھی جو لوگ بیٹھے ہیں میں ان کو یہ کہوں گا کہ چوری میں دونوں ملوث ہیں. بٹ ہم اس کا یہ ہوتا ہے کہ اگر ایسا ہو بھی جائے تو ہم اس کی آڈٹ کر رہے ہوتے ہیں. ہمارے ادارے ہیں, انٹیلیجنس ہے کسٹمز کی, وہ کام کر رہی ہوتی ہے, کسٹم انفورسمنٹ ہے, اور بہت سارے ایسے کیسز پکڑے جاتے ہیں. جو پکڑے جاتے ہیں تو ان کو شدید قسم کی سزا ہوتی ہے. بٹ لا انفورسمنٹ ایجنسیز میں ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ ایک چوہے بلی کا کھیل چل رہا ہوتا ہے, تو وہ کسٹم میں بھی چل رہا ہوتا ہے. رائٹ سر. سر اوورسیز ہونے کی وجہ سے ہمارا پالا ایئرپورٹ پہ کسٹم آفیسر سے پڑتا ہے. ہم دوسرے ملک سے زیادہ اپنے ایئرپورٹ پہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے ہمیں. تو سر پلیز کسٹم کے اعلیٰ آفیسر ہونے کی حیثیت سے اپنے آفیسرز کو میسج دیں کہ وہ اپنی ایکسپیرئنس اسکلس کو یوز کریں اور اوورسیز پاکستانیوں کو زیادہ پریشان نہ کریں. بیٹا آئی ڈونٹ نو آپ نے پاکستان کے علاوہ کتنا ٹریول کیا ہے. مجھے کچھ تھوڑا سا اتفاق ہوا ٹریول کرنے کا, تو میں نے دیکھا کہ ہمارا کسٹم سے زیادہ سخت کسٹم قوانین ہیں اور رولز ہیں باقی ملکوں کے. آپ کی جو بات ہے وہ بالکل ٹھیک ہے. ہمارے یہاں پر ایشوز یہ ہیں کہ سسٹم پرانا ہے. ابھی آپ لوگ سامان لیتے ہیں, جب لے کے کلیئر کر کے نکل رہے ہوتے ہیں آگے کہتے ہیں مشین میں ڈال دیں, اور اس وقت ایک بڑی کوفت ہوتی ہے. آپ ٹریول کر کے آئے ہوتے ہیں, اس پہ جو اسلام آباد ایئرپورٹ ہم نے ڈیزائن کروایا تھا کچھ 10 سال پہلے, آپ دیکھیے کہ آپ کو پتہ بھی نہیں لگتا کہ آپ کا سامان سکین ہو کے آ رہا ہے, جو کہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز ہے. باقی اسٹیشن پہ بھی ہم کوشش کر رہے ہیں ایسا ہی کیا جائے, اور ونس یہ ہو جائے گا تو آپ کو سامان پک کرنے کے بعد دوبارہ چیکنگ کی ضرورت پیش نہیں آئے گی. صرف وہی سامان چیک ہوگا جس کے اوپر ہمیں شک ہوگا. اور ویسے بھی گرین چینل ہے آپ کے پاس, 95% پیسنجر ہمارے گرین چینل استعمال کرتے ہیں. لیکن اگر پھر بھی کوئی شکایت ہو تو وہاں پہ سینئر افسر موجود ہوتے ہیں. آپ بالکل ان کی نالج میں لائیں, اور ہمیں بھی آتی ہے اور ہم اس پہ ایکشن بھی لیتے ہیں. Right, so that's great, sir. Sir, آخر میں کہوں گی کہ آپ ان ماؤں کو کیا پیغام دیں گے جو خود CSS نہیں کر سکیں اور اب اپنے مرحوم خوابوں کی گٹھڑی اپنے معصوم بچوں کے سروں پہ رکھ کر انہیں زندگی کے کٹھن راستوں کے حوالے کرنا چاہتی ہیں. سر کیا پیغام دیں گے آپ؟ یہ صرف CSS کا ایشو نہیں ہے. ہمارے بہت سارے لوگ ڈاکٹر اس لیے بنتے ہیں کہ ان کے پیرنٹس کی خواہش ہوتی ہے, وہ خود شاید نہیں بن سکتے تو بچوں کو ڈاکٹر بناتے ہیں, انجینئر بناتے ہیں. میرا خیال ہے کہ CSS بھی ایک اب میڈیکل اور انجینئرنگ کی طرح ایک جو ہے نا اولڈ پروفیشن ہو چکا ہے, اور آپ کو اس سے نکل آنا چاہیے. مجھے سب سے زیادہ خوشی اس دن ہوگی جب ہمارا بیسٹ ٹیلنٹ سرکاری نوکری کی بجائے پرائیویٹ سیکٹر میں جائے گا, جب ہم جیف بیزوس بنائیں گے, جب ایلن مسک پاکستان میں پیدا ہوں گے یا سندر پچائی پیدا ہوں گے. تو آئی ایم لوکنگ فارورڈ ٹو دیٹ. میرے دونوں بچے CSS نہیں کر رہے, سو I can assure you that there are many other options also. اور یہی میں ماؤں سے کہوں گا کہ let the kids find their forte where they feel comfortable, where they want to excel. Let them do that. بالکل. Sir, thank you so much. In fact, I have no words to thank you. Internet issues کی وجہ سے میں تو لگی رہی, مگر میں نے آپ کا اتنا ٹائم لے لیا. Thank you so much, sir. Thank you very much. In fact, it was a pleasure being with you. And thank you all the colleagues. میرا خیال ہے جو فیس بک پہ میرے بہت سارے دوستوں کے نام مجھے نظر آ رہے ہیں. Thank you very much for sparing time.